تكتب العصام اللهم اغفر لي الذنوب التي تنزل البلاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تحبس الدعاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تقطع الرجاء اللهم اغفر لي الذنوب التي تغير النعم اللهم اغفر لي كل ذنب أذنبته وكل خطية أخطأتها يا ستار العيوب استر لنا يا غفار الذنوب اغفر لنا اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج اللهم عجل لوليك الفرج دعاواں دی قبولیت واسطے بیماراں دی شفا یابی واسطے مرحومین دے بلندی درجات واسطے آواز بلند صلوات آواز بھاری ہے تھوڑی جی بھاری کرو ٹنڈاؤ اسے تھوڑا جہا نعرہ تکبیر خالق کائنات دا نام بلند ہے آواز بلند نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ رسالت نعرہ حیدری نعرہ حیدری پر محمد و آل محمد صلوات اللہم صلی علی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن پہلی اٹ سکیفہ
ادو محمد دیا اکھاں بند ہوئیں نو امت دیا اکھاں کھلیاں حاجی صاحب جڑے جوان توجہ چ بیٹھے ہو ستر تیری عبادت واسطے آدا میں کہ جس دے استقبال واسطے نبی اٹھدا محمد دیا اکھاں بند ہوئیں اسے پیغمبر دی سکی دھی زہرا وت گلیاں چ روندی ودی ہائی اے پہلی غربت ہے جزاک اللہ اللہ تو سلامت رکھے اجر و کمال اللہ و دکھا دی مجلس پہلی آپ محمد دی دھی پڑھیے جدا بیچیے اتنی عبادت کر سو جتنی نصیب چے سارے خیالات ہٹا کے میری ستر توجہ نال سنے پہلا غربت جملہ دے بابا انی قائمتن ہو بیٹھے ہوئے میں کھڑی رہی آ او جوان کون کھڑی رہیے او کھڑی رہیے جنو بابا قدان ایویں آکھنا بھائی اجر و کمال اللہ پہلا غربت جملہ بابا او بیٹھے ہوئے ان میں کھڑی رہی ہاں حاجی صاحب میرا ہاں لکسی جڑا آیا عبادت دی نیت نال سر چا تن غربا سڑیندا بی بیا دے بابا انی باقیت ان میں روندی ایں او ہسدے سائلتون بابا میں حق منگ دیا مادین مسئلے تو بھول گئے بابا تو تا جان دائیں میں تجھے بھولنا لی تھی جزاک اللہ اجرکم علی اللہ اللہ تو نو جزائے خیر عطا کرے ذمہ داری نال پیادہ کسے نبی دے پتران لوگا اتنا نہیں ماریا حاجی صاحب شالہ ستر میں سمجھا سگا میں کہ کسے نبی دے پتراں نو لوگا اتنا نہیں ماریا جتنا لوگا محمدیاں دھیاں نو ماریا نے اللہ جان دے شریفہ ماں نو گھر چ مرین دے رہن دھی نو بازار چ مرین دے رہن چاچا جی جینو گھر چ مارے نے او دا بھرا کوئی نا جینو بازار چ مارے نے او اٹھارہ بھرا انج نہیں سارے شامل ہو میں ستر پڑھدا جی اجر و کمال اللہ جینو گھر چ مارے نے او دا بھرا کوئی نا جینو بازار چ مارے نے او اٹھارہ بھراواں دی بھائنئی سر چا تن غربا سنیندا جینو گھر چ مارے نے او دا پہلو زخمی آ جینو بازار چ مارے نے او دی کنڈ زخمی آئی جدا شام دیا قیدا سن جملہ نانے دی قبر تے آ بیٹھیا دے نانا چٹا دے تیرے نال نہ محرم نہ ہوئے نا نانا میں زینب تینو کانڈ دکھاواں اجر و کمال اللہ اچھا ایک زیارہ دا جملہ سنیندا تیری عبادت واسطے حاجی صاحب زیارہ دا جملے اللہ تانو حج بیت اللہ دی سعادت نصیب کرے جدا حاجی صاحباں جنت البقیع کھڑے ہو کے زیارت پڑھ دین زیارت دا جملہ السلام علیک آیت حل مدتہ دا دل مقہورا جوان مدتہ دا اس پرندے نو آدر جہن دے پار تروٹو انجن میں نہ دا سکتا جو فوج کیویں داخل ہوئے زیارت دا جملہ محمد دی دی حالت کہڑی ہے اللہ جان دے کٹھے ہوئے پرندے آر زہرا کہیں ویلے اٹھ دی آئی وات چھانوے دی آئی آدھی فیضا میں نو سہارا دے میں اٹھی وڑ دے اجر و کمال اللہ اجر و کمال اللہ شالہ ماں حسین دی راضی ہونے حاجی صاحب دو تازیانے شیعہ قوم نو قبر دیا کندہ تک دکھ نہ بھول سی ایک تازیانہ ماں نو لگے آئے ایک دھینو لگے آئے میرے کل پچھ مانو کدا لگے آئے جدا زہرا دا ہاتھ علی دی آبائے چا نالا لے سپائینو آدے جو زہرا دا ہاتھ چھڑا چاچا جیے دا ہاتھ ترٹ پوے آئے تازیانہ نہ چاوے ہا اونا ہاتھا تے تازیانہ مارے جنا تے محمد بوسے دے دا تازیانے دا لگنا زہرا دا ہاتھ چھوٹ گیا میں دا ہاتھ چھٹا نہیں انگلیاں تروٹ گئی آدھے بابا دھی تازیانے ودی چھلے دیے اے جوانہ دے حصے دی ستر پڑھ دا حاجی صاحب اے
ماں تازیہ نہ لگے میرے کو پوچھتی نو تازیہ نہ کدا لگے اے بے یاد شام غریبا جدا میں زینب دی چادر چ ہاتھ پایا ہے وس لگ دیا تالی دی دی چادر نہیں چھڑے دی میں پاسے نالوں تازیہ نہ چایا ہے تازیہ نہ ہو آج نو لوہے دیا میں خان لگی ہویا ہے تازیہ نے دا لگنا زینب دا ہاتھ چھوٹ گیا علی دی دھی دیوال کھلے ہویا ہے ہاتھ ودا کے آدھے بے حیا میڈا بلکا ولاد ورحمت اللہ علی احبابہم وشیعتہم وموالیہم ولعنت اللہ علی اعدائہم اجمعین ملعونین من یوم عداوتہم الی یوم الدین اما بعد فقد قال الرحمن فی القرآن بسم اللہ الرحمن الرحیم ولتکن منکم امۃ یدعون الی الخیر یأمرون بالمعروف وینہون عن المنکر صلوات دعا ہے خالق منان عظیم عبادت اپنی بارگاہ اچ قبول و منظور فرماوے میرے عزت علی خاکی برادران دی مالک توفیقات خیر اچ اضافہ فرماوے مالک میرے عزت علی بھائیاں دے خاندان دے مرحومین دے درجات بلند فرما جتنے شرفا صفیزات تشریف فرما ہیں مالک سارے دے مرحومین دے درجات بلند فرما بیماراں نو صحت عطا فرما گھرائیں ہسپتالیں لا علاج مرض جتنے مومنین مومنات مریض ہیں ذکر دا صدقہ مالک لباس عافیت عطا فرما سارے امین اکسس پورا شوق دور دا تمام مسائل دا حل وقت دے امام دے ظہور نال ہے مالک ساڈے بارویں آقا اور مولا دے ظہور تاجیل فرما اسا ساریاں کو وقت دے امام دی زیارت دے قابل بن دی توفیق عطا فرما فلسطین دے مظلوماں دی مدد فرما ظالمین اور ظلم دا خاتمہ فرما بحق محمد و اہل بیتہ طیبین الطاہرین المعصومین ساریاں دعاواں دی قبولیت واسطے ہدیہ صلوات یقیناً ایام آزاد آغاز ہے محرم الحرام چند نظر آئے مومنین دا طور طریقہ بدل گئے لباس بدل گیا اٹھن باہن انداز بدل گئے اپنے معاملات تبدیل کر چھوڑے جتنی بھی مصروفیت بھی کم از کم دہ دہاڑے اس نو رویے جنو بہنا نہیں رو سکیا یقیناً حق بھی بن گئے اور علی ابن موسیٰ رضا علیہ السلام نے فرمایا جدا صحابہ بیٹھے ہیں نام ہے ریحان ابن شبیب فرمایا ابن شبیب ان کنت باقیاً جدا دنیا دے دکھ تینوں ویڑ ونجن میں رضا پیا داں وت دنیا دے دکھ تے نہ رویں آدھے مولا کیڑے غم چ رواں فرمایا فب کے علل حسین میرے جد مظلوم کربلا دی غربت رویں ادھے مولا سبب کیا ہے معصوم فرمائے فَإِنَّهُ زُبِحَا كَمَا يُزْبَحُ الْخَبْشِ میرے جد نو ہن زبا کیتنے ہن تا لوگ حیوانہ نو بھی زبا نہیں کریں دے یقیناً بہت بڑا اجر اور ثواب ہے شیخ عباس قمی علیہ رحمہ اور باقی علماء نے بھی لکھے الحمدللہ خدا دی ذات نے اسعادت نصیب کی تھی ایام آزاد زیادہ تو زیادہ کوشش کرنی آزاد دریا مظلوم کربلا اور گریا اوہ بکا واجبات ادا کرنے دی کوشش کرنی ہے حرام کمتوں بچن دی کوشش کرنی ہے اور محرم الحرام دا چند نظر آیا ہے اے دین مبین دے احیاء دا مہینہ ہے دین اسلام دے زندگی دا مہینہ ہے پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا لما ورج بہ الی السماء جدا میں آسمان تے گیا اور آئی تو علی العرش یمینا مکتوبا میں عرش دے دائنے کنارے تے ڈٹھے
ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਹਾ ਇਨ ਅਲ ਹੁਸੈਨ ਮਿਸਬਾਹੁਲ ਹੁਦਾ ਵ ਸਫੀਨਤ ਉਨ ਨਜਾ, ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਚਰਾਗ ਹਿਦਾਇਤ ਹੈ ਔਰ ਕਸ਼ਤੀ ਨਿਜਾਤ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਮੋਹਤਰਮ ਸਾਮੀਨ, ਹਰ ਬੰਦਾ ਹਿਦਾਇਤ ਦੀ ਤਲਾਸ਼ 'ਚ ਹੈ ਔਰ ਨਮਾਜ਼ੀ ਚਿਹਰੇ ਤਸ਼ਰੀਫ ਫਰਮਾਓ। ਨਮਾਜ਼ 'ਚ ਪਹਿਲੀ ਦੋ ਰਕਾਤ 'ਚ ਸੂਰੇ ਫਾਤਿਹਾ ਦੀ ਤਿਲਾਵਤ ਕਰੇਂਦੇ ਹੋ ਔਰ ਇਹ ਦਿਨ ਸਿਰਾਤ ਅਲ ਮੁਸਤਕੀਮ, ਜਦੋਂ ਸੂਰੇ ਫਾਤਿਹਾ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਔਰ ਪੜ੍ਹਦੇ ਹੋ ਇਹ ਦਿਨ ਸਿਰਾਤ ਅਲ ਮੁਸਤਕੀਮ, ਬਾਅਦ ਆ ਦਿਨ ਮਾਲਿਕ ਮੈਨੂੰ ਹਿਦਾਇਤ ਵਾਲਾ ਰਸਤਾ ਦਿਖਾ ਔਰ ਬਾਅਦ ਆ ਦਿਨ ਨਹੀਂ ਇਸ ਹਿਦਾਇਤ ਵਾਲੇ ਰਸਤੇ 'ਤੇ ਮੈਂ ਕੁਛ ਸਾਬਿਤ ਕਦਮੀ ਅਤਾ ਫਰਮਾ। ਤੋ ਹਰ ਬੰਦਾ ਹਿਦਾਇਤ ਦਾ ਰਸਤਾ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ ਔਰ ਚਾਹੁੰਦਾ ਮਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਅੱਲਾ ਮੇਰੇ ਕੋ ਨਿਜਾਤ ਅਤਾ ਫਰਮਾਵੇ, ਜਹੰਨਮ ਤੋਂ ਬਚਾਵੇ ਅਤੇ ਜੰਨਤ ਅਦਾ ਕਰੇ। ਜਿਹੜੇ ਜਾਗਦੇ ਬੈਠੇ ਹੋ ਅਤੇ ਤਵੱਜੋ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਜੁਮਲਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲਾਂ ਹਦੀਆ ਕਰਨ ਲੱਗਾ। ਹਰ ਮੁਸਲਮਾਨ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹਿਦਾਇਤ ਔਰ ਮਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਚਾਹੁੰਦਾ ਨਿਜਾਤ। ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਬੀ ਫਰਮਾਇਆ, ਜਿਹੜਾ ਮੇਰਾ ਉਮਤੀ ਦੁਨੀਆ 'ਚ ਹਿਦਾਇਤ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮਰਨ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਨਿਜਾਤ ਚਾਹੁੰਦਾ ਹੈ, ਮੇਰੇ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ 'ਤੇ ਆਵੇ। ਯਕੀਨਨ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੋਂ ਹਿਦਾਇਤ ਵੀ ਮਿਲ ਸੀ ਔਰ ਨਿਜਾਤ ਵੀ ਉਸਦਾ ਮੁਕੱਦਰ ਬਣ ਸੀ। ਤਬੀ ਤਾਂ ਘਬਰਾਨੀਆਂ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪਈਆਂ। ਇੱਕ ਮੁਹੱਬਤ ਭਰੀ ਬੁਲੰਦ ਆਵਾਜ਼ ਨਾਲ ਸਲਵਾਤ ਪੜ੍ਹੋ, ਚਾਹ ਅੱਲਾਹੁਮਾ ਸੱਲੇ ਆਲਾ। ਮੇਰੇ ਮੋਹਤਰਮ ਸਾਮੀਨ, ਮਕਸਦ ਕਰਬਲਾ ਇਹਨਾਂ ਅਯਾਮ ਆਜ਼ਾਦ ਵਿੱਚ ਮੁਤਵੱਜੇ ਹੋਣਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਹੈ ਕਿ ਆਖਿਰ ਸਰਦਾਰ ਕਰਬਲਾ ਨੇ ਲੱਗੋ ਤੱਕ ਸਹਰਾ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬੇਟੇ ਕੁਰਬਾਨ ਕੀਤੇ, ਜਵਾਨ ਕੁਰਬਾਨ ਕੀਤੇ, ਪਰਦਾਦਾਰਾਂ ਨੇ ਪਰਦੇ ਕੁਰਬਾਨ ਕੀਤੇ। ਅਕਸਰ ਮਕਸਦ ਕਿਆ ਹਾ, ਉਹ ਸਰਦਾਰ ਕਰਬਲਾ ਦੇ ਮਕਸਦ ਨੂੰ ਸਮਝਣ ਦੀ ਜ਼ਰੂਰਤ ਹੈ ਔਰ ਉਲਮਾ ਅਖਲਾਕ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਜਿਹੜਾ ਮਕਸਦ ਸਰਦਾਰ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਕਰਬਲਾ ਵੰਜਣ ਦਾ ਹਾ, ਇਹਨਾਂ ਅਯਾਮ ਆਜ਼ਾਦ ਵੇ ਸਾਡੀ ਮਜਾਲਿਸ ਦਾ ਵੀ ਉਹ ਮਕਸਦ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਮੌਲਾ ਹੁਸੈਨ ਦਾ ਮਕਸਦ ਹੈ। ਤਵਜੋ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਕਿਆ ਹੈ ਸਰਦਾਰ ਕਰਬਲਾ? ਫਰਮਾਇਆ, ਉਰੀਦੁ ਅਨ ਆਮੁਰ ਬਿਲ ਮਾਰੂਫ ਵਨਹਾ ਅਨਿਲ ਮੁਨਕਰ, ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਪਸੰਦ ਕਰੇਂਦਾ, ਨੇਕੀ ਦਾ ਹੁਕਮ ਦੇਵਣਾ, ਬੁਰਾਈ ਤੋਂ ਰੋਕਣਾ। ਔਰ ਫਰਮਾਇਆ, ਅਮਾ ਤਰਾਉਨਾ ਅਨ ਅਲ ਹੱਕ ਲਾ ਯੁਮਲ ਬੇ, ਕਿਆ ਤੁਮ ਨਹੀਂ ਦੇਖ ਰਹੇ ਕਿ ਹੱਕ ਦੇ ਉੱਪਰ ਅਮਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਔਰ ਸੁਨਤ ਮੁਸਤਫਾ ਨੂੰ ਪਾਮਾਲ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ, ਬਿਦਅਤ ਦਾ ਇਹਿਆ, ਬਿਦਅਤ ਨੂੰ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕੀਤਾ ਜਾ ਰਹੀ ਹੈ। ਮੈਂ ਸਰਦਾਰ ਕਰਬਲਾ ਵਾਅਦਾ ਕਰਦਾ, ਮੇਰੇ ਨਾਨੇ ਦਾ ਹਲਾਲ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਹਲਾਲ ਰਾਸੀ, ਮੇਰੇ ਨਾਨੇ ਦਾ ਹਰਾਮ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਹਰਾਮ ਰਾਸੀ। ਜੇ ਤਵੱਜੋ 'ਚ ਬੈਠੋ, ਕਦਰਦਾਨ ਬੈਠੋ, ਮੇਰੇ ਜੁਮਲੇ ਦੀ ਕਦਰ ਕਰ ਸੋ। ਸ਼ਰਾਬ ਪੀ ਕੇ ਇਹ ਬਦਬਖਤ ਮਿੰਬਰ 'ਤੇ ਬਹਿ ਕੇ ਆਦਾ ਬੈਠਾ, ਲਾਇਬਤ ਬਨੀ ਹਾਸ਼ਮ ਬਿਲ ਮੁਲਕ ਵਲਾ ਵਹੀਆ ਵਲਾ ਨਜ਼ਲ, ਨਾ ਕੁਰਾਨ ਆਇਆ ਹੈ ਨਾ ਵਹੀ ਆਈ ਹੈ, ਬਨੋ ਹਾਸ਼ਮ ਨੇ ਇੱਕ ਢੌਂਗ ਰਚਾ ਰੱਖੇ। ਸਰਦਾਰ ਕਰਬਲਾ ਫਰਮਾਇਆ, ਓਏ ਬਦਬਖਤ, ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਹੈ ਵਹੀ ਵੀ ਹੈ। ਤਵੱਜੋ ਭਾਈ, ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਹੈ ਵਹੀ ਵੀ ਹੈ। ਦਰਬਾਰੀ ਕਲਮ ਉੱਠੇ, ਦਰਬਾਰੀ ਖਤੀਬਾ ਆਖਿਆ, ਦੋ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੀ ਜੰਗ ਗਈ, ਮੈਂ ਤਾਂ ਜ਼ਬਾਨ ਦਰਾਜ਼ੀਆਂ ਨਾ ਕਰ, ਦੋ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਿਆਂ ਦੀ ਜੰਗ ਨਹੀਂ, ਹਕੀਕਤ 'ਚ ਕੁਰਾਨ ਔਰ ਯਜ਼ੀਦ ਦੀ ਜੰਗ ਹੈ। ਤਵੱਜੋ ਭਾਈ, ਕਰਬਲਾ ਫੈਸਲਾ, 10 ਮੁਹਰਮ ਫੈਸਲੇ ਦਾ ਦਿਨ ਹੈ। ਸਰਦਾਰ ਕਰਬਲਾ ਦਾ ਸਰ ਤਨ ਤੋਂ ਜੁਦਾ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਸਰ ਨੇਜ਼ੇ 'ਤੇ ਬੁਲੰਦ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਸ਼ਾਮ ਦੇ ਬਾਜ਼ਾਰ 'ਚ ਕੱਟੇ ਹੋਏ ਸਰ ਨਾਲ ਸਰਦਾਰ ਕਰਬਲਾ ਨੇ ਤਿਲਾਵਤ ਕਰਕੇ ਦੱਸਿਆ, ਯਜ਼ੀਦ ਤੂੰ ਕਹਿ ਰਹਾ ਤਾ ਨਾ ਕੁਰਾਨ ਆਇਆ ਹੈ ਨਾ ਵਹੀ ਆਈ ਹੈ, ਅਗਰ ਕੁਰਾਨ ਆਇਆ ਨਾ ਤਾ ਫਿਰ ਬਤਾ ਨੇਜ਼ੇ 'ਤੇ ਪੜ੍ਹਾ ਕਿਆ ਜਾ ਰਹਾ ਹੈ। ਕੁਰਾਨ ਵੀ ਹੈ ਵਹੀ ਵੀ ਹੈ ਔਰ ਮੇਰੇ ਨਾਨੇ ਦਾ ਹਲਾਲ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਹਲਾਲ ਰਾਸੀ, ਮੇਰੇ ਨਾਨੇ ਦਾ ਹਰਾਮ ਕਿਆਮਤ ਤੱਕ ਹਰਾਮ ਰਾਸੀ। ਮੇਰੇ ਮੋਹਤਰਮ ਸਾਮੀਨ, ਇੱਕ ਹੈ ਵਜੂਦ ਔਰ ਇੱਕ ਹੈ ਬਕਾ। ਮੁਕੱਦਮਤਨ ਮੈਂ ਤਾਲਿਬ ਇਲਮਾਂ ਲਈ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸਲਾਮਤ ਰੱਖੇ। ਇੱਕ ਹੈ ਵਜੂਦ ਔਰ ਇੱਕ ਹੈ ਬਕਾ। ਅਗਰ ਕਿਸੇ ਬੰਦੇ ਮੇਜ਼ ਬਣਾਈ, ਇਸ ਨੂੰ ਜ਼ਾਹਿਰੀ ਤੌਰ 'ਤੇ ਵਜੂਦ 'ਚ ਗਿਣਾਇਆ, ਜਦ ਤੱਕ ਇਹ ਬਾਕੀ ਰਾਸੀ ਇਸ ਦੀ ਬਕਾ ਹੈ। ਪੈਗੰਬਰ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਫਰਮਾਇਆ, ਹੁਸੈਨ ਮਿੰਨੀ ਵ ਅਨਾ ਮਿਨਲ ਹੁਸੈਨ, ਹੁਸੈਨ ਮੁਝ ਸੇ ਹੈ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਸੇ ਹੂੰ। ਨਵਾਸਾ ਨਾਨੀ 'ਚੋਂ ਹੈ,
نانا کیویں نواسے جو ہے ترے شعبان 61 ہجری تک جڑے توجہ چ بیٹھے ہو حسین نانے جو ہے اور پھر 61 ہجری دا محرم دی ڈھلدی دیگر تو بعد قیامت تک پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دی مشن دے بقا دا نام حسین ہے۔ اللہ اکبر، پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام دے مشن دی بقا دا نام حسین ہے۔ او میرے محترم سامعین، ڈھیر سارے بندے پریشان ہوئے ودن، محرم الحرام دا چاند نظر آئے، اے شیعہ ساڈا اٹھن بان سمن ساڈے معاملات خراب کرن دین۔ میں دا اس محسن اسلام دا شکریہ ادا کر، اگر حاجی صاحب بندہ کہیں کو پانی چا پلاوے، چاہ دی پیالی پلاوے تے پیسے نہ گھنے، او آدسی میرا محسن ہے جدا مل سی سلام کرے سی، میں دا بندہ تینوں چاہ دی پیالی پلاوے تے پیسے نہ منگے، توجہ ہے، او تیرے واسطے محسن ہے۔ اس محسن اسلام دا بھی شکریہ ادا کر جڑا تمام انبیاء دا وارث ہے۔ ایک اعتراض یہ بھی ہوندا ہے، اس اعتراض دا جواب دے کے میں گل آسان کراں تاکہ تو کو پریشان نہ کراں۔ محرم وچ زیادہ تو زیادہ تذکرہ امام حسین علیہ الصلوۃ والسلام دا شیعہ کریں دن، اے دی وجہ کیا ہے؟ باقی آئمہ خدا دا تذکرہ اتنا نہیں ہے، شیعہ مولا حسین دا تذکرہ ڈھیر کریں دن۔ میں دو میرے محترم سامعین، اللہ دا قرآن پڑھو، اللہ دا وعدہ ہے، پورے قرآن مجید 25 یا 26 انبیاء دا تذکرہ ہے اور انہیں جو ترے نبیوں دا تذکرہ ڈھیر ہے۔ تھوڑا سر ہلائے بھائی، کتنے رسولوں دا؟ ترے ہستیاں دا تذکرہ قرآن مجید چ زیادہ ہے، انبیاء تو باقی بھی ہیں، انہیں ترائے دا کیوں تذکرہ؟ چلو پہلے جوانہ واسطے میں نہ چلے سینا، جناب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، جناب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، انہیں ترائے نبیوں دا تذکرہ قرآن مجید کثرت نال ہے۔ یہ وجہ کیا ہے؟ حقیقت تو اللہ دی ذات جان دی ہے، لیکن مفسرین نے لکھے وجہ یہ ہے انہیں ترائے ہستیاں نے اپنے اپنے دور دے ظالم حکمران دے خلاف قیام کیتا۔ وقت دے ظالم حکمران دے خلاف قیام کیتا، بزرگان جان دین، بزرگاں کولو دعا گھنن واسطے تے بچے نوں سمجھاون واسطے جناب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے نمرود دے خلاف قیام کیتا۔ توجہ ہے، منکر رہا جناب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام، بڑا سمجھایا اس بدبخت نو لیکن نہ سمجھیا، الٹا جناب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دے قتل کراون دے در پئے۔ کتنی مرتبہ کوشش کیتے اس جناب ابراہیم نو راستے تو ہٹاوے، قتل کراون دے چکر اچ کچھ بندے بھیجنے اس، ونجو ابراہیم نو قتل کر کے آؤ، جتنا انعام اکسو میں دے سا۔ اے جان دے کوئی نہ جناب ابراہیم نو جد آئین بازار اچ کہیں کلو پوچھے نے اسا ابراہیم نو ملنے، جڑے توجہ چ بیٹھے ہو انہاں کے گھر دے باہر تے گلی جڑا سامنے کھڑے، توجہ بھائی، راستہ گلین دے آ کے سلام کیتے نے، وقت بھی نان پہ جان دے دیکھ کے سے اسا ابراہیم کو ملنا ہے، تو جناب ابراہیم علیہ السلام فرمایا چلو جناب ابراہیم دا پتہ تو کو دسیندا، پہلے آؤ میرے دسترخوان تے بہ کے کھانا کھاؤ۔ جناب ابراہیم نے دسترخوان بچھایا، اے بیٹھے کھانا کھا دے آدن سے، ہون دساؤ ابراہیم کتھا مل سی؟ جناب ابراہیم فرمایا وہ ابراہیم مائے ہاں۔ انہوں نے جی کمال ہو گئے، قتل بھی آپ ہونے اس تعارف تے کھانے بھی بیٹا کھویں دے، لیکن انہیں چھوک بندے کہ او ہو کام بڑا خراب ہو گئے۔ جناب ابراہیم پوچھے کہ ہوئے نے؟ آدھے ابراہیم اسا تو کو قتل کرن دے ارادے نہ لائے، توجہ کرائے، اسا تو انہوں قتل کرن دے ارادے نہ لائے، لیکن سوچیں دے اے پائے ہیں بھی اسا تھوڑا نمک کھا دی بیٹھے ہیں۔ جنہیں بول سکتے ہو یار، اسا تھوڑا ابراہیم اسا تیرا نمک کھا دی بیٹھے ہیں، بندہ جہاں نمک کھاوے وہ دی نمک حرام ہی نہ کرے۔ جناب ابراہیم علیہ السلام فرمائے یہ دا حال میں دسیں دا، کیا حال ہے؟ ابراہیم علیہ السلام فرمائے بھی جڑا کھانا کھا دے نے، توجہ کرائے، یہ دی قیمت دیو، بے شک تو مینوں قتل چا کرائے۔ انہیں کہ جی عجیب بات ہے، مشورے بھی آپ دیں دے تے قتل بھی آپ ہونا ہے۔ دیکھ آدھے ابراہیم دسا کتنے درہم دینار جڑا سا تیرا کھانا کھا دے،
یہ قیمت ادا کریے تو وقت اس قتل کریے. جناب لطف لوائے, جناب ابراہیم علیہ السلام فرمائے تسا جڑا میرا کھانا کھاتا ہے تو مینو قتل کرنا چاہتے ہو, پہلے اس کی قیمت دیو. اس کی قیمت میں ابراہیم درہم دینار نہ منگدا, میرے خالق کو ایک سجدہ کرو. آئے آئے آئے, میرے اللہ نو ایک سجدہ کرو. آدن ابراہیم تیرے خدا نو سے منیندے ہی نہیں. جناب ابراہیم علیہ السلام فرمائے اگر قتل کرنے دا ارادہ ہے قیمت دے سو تو میں کو قتل کرے سو. انہیں جو ایک بندے آ کے چلو جی سجدہ کریں دے جا, سجدہ کرنے چ کیڑی حرج ہے. انہیں کہ ابراہیم تیری شرط سانو منظور ہے, اسا کھانے دی قیمت ادا کرنے واسطے اسا سجدہ کریں دے آئے. جڑا بندہ ہون تک لطف نہیں لے سکیا توجہ کرائے جملہ ہدیہ کریں دا, انہیں سر سجدے چ رکھے آئے. جناب ابراہیم نے دست دعا بلند کیتے, مالک میرا کام ہا انہاں دا سر جھکاونا دل آپ جھکا. جناب ابراہیم علیہ السلام دی دعا مستجاب ہوئی, سر چیندے آئے. دیکھ کے ابراہیم صاحب کو اپنے خالق دا کلمہ پڑھا. پہلا دشمن نمرود, گل یاد ہے انہاں ہستیاں دا تذکرہ بار بار قرآن مجید وچ کیوں ہے؟ او اللہ چاہندا ہے انہاں ہستیاں دا تذکرہ بار بار ہونا چاہیے اور قیامت تک انہاں دا نام باقی رہ ہونا چاہیے جنہاں میری خاطر قیام کیتا. پہلا جناب ابراہیم علیہ السلام, دوسرے جناب موسیٰ علیہ السلام, فرعون بدبخت دشمن خدا. جتا دسا ہے فرعون ایک بچہ پیدا پریشان تو نہیں دے بھائی, ایک بچہ پیدا ہونے والے تیری حکومت پلٹ ہوئی سی ختم, ملیا میٹ ہوئی سی اس کا کہ فوج میرے کولوں دولت میرے کولوں سب کچھ میرے کولوں ہے, میں وہ بچہ پیدا ہی نہ ہون دے سا. کنیزاں دایا گھر چ بھی چھوڑیا بھی جس پردہ دار دا حاملے وز قریب ہوئے اگر بیٹی ہے تو چھوڑ دیو, بچہ ہے تو قتل کر دیو, کہیں ایسا نہ ہو کہ وہ بچہ وہی موسیٰ ہو. ہزارہا لکھوں کہا بچے قتل کرائے, کہیں فرعون بدبخت نے کیوں جناب موسیٰ دی ولادت نہ ہو سکے. پتہ نہیں کیڑا بندہ کتنی توجہ چ بیٹھے تو میرے جملے دے لطف لے سی. جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دے دنیا دے آمن تو پہلے ہزارہا بچے قتل کرائے. آواز پروردگار اے اوئے فرعون بدبخت, جس موسیٰ کے آنے کی وجہ سے تو نے اتنے بچوں کا قتل کرایا ہے, اسی موسیٰ کو تیرے گھر نہ بھیجو تو میں خدا نہیں ہوں. جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام دی ولادت, ماں حکم ہویا بھی صندوق وچ پا چھوڑ و دریا دے حوالے کر چھوڑ. اپنے جناب موسیٰ دا اس صندوق فرعون دے محل دے نال آونا پھر صندوق چاون. توجہ ہے بھائی, پنجی سال تک جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام بعد جدہ متوجہ ہویا تے قتل کرن دے در پے ہو گیا. جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے دسایا اے بدبخت ہے جھوٹے خدائی دعوے کریں دے, میرے اللہ نو منو. تو پہلا فرعون بدبخت جناب موسیٰ نو ہٹاون دی کوشش, لیکن جناب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے درختوں دے پتے بھی کھا دے, دکھ تکلیفوں بھی برداشت کیتیاں, لیکن اپنے اللہ دے توحید دا پیغام لوگوں تک پہنچایا ہے. اللہ دا وعدہ ہوئے موسیٰ رہتی دنیا تک تیرا نام باقی رہ سکے. پہلا نبی جناب ابراہیم, دوسرا جناب موسیٰ, تیسرا جناب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام. رومن امپائر دے خلاف قیام کیتا, بدبخت ہے لیکن جناب عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے اللہ دی توحید دا پیغام پہنچایا. پریشان نہ کرن تے میں نتیجہ دیواں, میرے محترم سامعین اللہ وعدہ کردا ہے انہاں ہستیاں دا رہتی دنیا تک بار بار قرآن وچ بھی تذکرہ آندا رہا سی اور انہاں دا نام باقی رہا سی. کیوں؟ انہاں میرے دشمناں دے خلاف قیام کیتا. اسا ہن ماہ محرم الحرام وچ سردار کربلا دا تذکرہ کیوں کردے ہیں؟ صفے ازا جا جا تے ازا خانے سج گئے ہیں, ازاداراں نے مظلوم کربلا اس مشن حسین نو جاری رکھن واسطے اپنی اولاد اپنی نسلوں نو دسن واسطے. اللہ اکبر, زیارت دا جملہ پڑھ دیو
السلام علیک یا وارث آدم صفۃ اللہ، السلام علیک یا وارث ابراہیم، پریشان تھی پیو بھائی، السلام علیک یا وارث ابراہیم خلیل اللہ، السلام علیک یا وارث موسیٰ کلیم اللہ، اے ابراہیم کے وارث حسین ہمارا سلام ہو. اللہ اکبر. جو اللہ چاہتا ہے بھی ابراہیم دا نام باقی راوے، او ذات چاہتی ہے وارث ابراہیم دا بھی تذکرہ بار بار ہونا چاہیتا ہے. بلکہ سورہ حج ہے، ارشاد پروردگار ہے وَمَنْ يُعَزِمْ شَاعِرَ اللَّهِ، جتنے بھی شاعر الہی ہیں یعنی جنہ کو دیکھن نال اللہ یاد آتا ہے، وہ اللہ دی نشانیاں باقی رہنی چاہیے، قیامت تک باقی رہنی چاہیے. مائدہ میرے محترم سامین، اللہ نے انہ وفادار حیوانہ دا بھی تذکرہ کیتا ہے، پریشان دے بھائیو، جنہ راہ اسلام وفاداری کی تھی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. لوگوں نے دسے نے گھوڑے جیڑا ساڈے تے فتویٰ لیندے بشیا گھوڑیاں دے پجاری ہیں، اسے انہاں حیواناں نو سلام کریندے ہیں، انہاں دی وفاداری نو سلام کریندے ہیں. اسے گھوڑیاں دے پجاری نہیں، صرف گھوڑے امام بارگاہ دی حد تک نہیں ہیں. اگر ناراض نہ تھی وہ تو او تو کو گھوڑے قرآن چ بھی دکھیندے جنہاں دا تذکرہ اللہ نے قرآن چ بھی کیتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعادیات ذبحا فالموریات قدا، توجہ ہے نا بھائی، اللہ نے انہاں گھوڑے دے ٹاپاں چوں نکل دی ہوئی ہیں چنگاریاں دی بھی قسم کھا دی ہیں. او ذات چاہندی ہے ان ہستیاں دا تذکرہ بار بار ہونا چاہیدا ہے. اس وجہ تو سردار کربلا دے او مشن نو اور اس مقصد نو سمجھاون واسطے صف عذاب برپا کیتی جاندی ہے. اے ایام عذاب سردار کربلا دے اس مشن نو جاری رکھن واسطے اللہ تمام برادران دی توفیق دے خیر اضافہ فرماوے. سفر ڈھیر سارا لمبا کرنا ہے، عزیزان دی محبت ہے، بس اتنا ہے اپنے آپ نو سردار کربلا دا وفادار نوکر بنا، جی میں وہ ہستیاں دیکھنا چاہندی ہیں ویسا بن دی کوشش کر. اہدنا صراط المستقیم، مالک صراط مستقیم تے ثابت قدمی عطا فرما. حاجی صاحب عزیزان جوانا کو پوچھنا چاہیے دے او صراط مستقیم ہے کیا؟ توجہ ہے. اللہ دے نبی دی محفل جناب عروہ غفاری دے کے فرمایا یا رسول اللہ صراط مستقیم کیا ہے؟ او سیدھا راستہ کیا ہے دیکھنا چاہتے ہیں؟ اللہ دے نبی فرمایا بیٹھ جاؤ. توجہ ہے. تھوڑی دیر تو بعد پھر جناب عروہ غفاری کھڑے ہو کے دیکھے دن یا رسول اللہ صراط مستقیم کیا ہے؟ اللہ دے نبی فرمایا بیٹھ جاؤ. تھوڑی دیر نہیں گزری یا دروازے چوں علی مولا داخل ہوئے. اللہ دے نبی پوچھے عروہ ہون پوچھ، یا عروہ ہون پوچھ کیا پوچھنا چاہتا ہے؟ دے مولا میں پوچھنا چاہتا ہوں صراط مستقیم کیا ہے؟ فرمایا ہذا صراط مستقیم، میرا بھرا علی صراط مستقیم. نہیں نہیں کچھ بندے سوچیں دے بیٹھے ہیں جناب ابو ذر غفاری دا جملہ ہدیہ کرے نا. کون ہے جناب ابو ذر غفاری؟ ربضہ دے سہرا دے وچ مظلومیت دی حالت وچ شہید عمر علی و عظیم ہستی. نہیں نہیں میں جواناں نو چلو پسے منظر بھی دسا چھوڑا. اج فخر دے نال جس سرزمین دا تذکرہ ہوندا ہے لبنان دی سرزمین، توجہ ہے، لبنان دی سرزمین او سرزمین ہے جس سرزمین وچ جناب ابو ذر نے علی دی ولایت دا بیج بویا. ہا ہائے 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 ہائے، اللہ اکبر. کون جناب ابو ذر؟ جدا شام بھیجا گیا، چلا وطن کر دیتا گیا. لطف لو جملہ دیا کرا، شام پہنچے حاجی صاحب آساد سہارا گھن کے ہر آندے ویندے وے بندے کو آ دینا ایو الناس، او لوگو انا جندب بن جنادا، مشہور ہاں ابو ذر غفاری، سمعت رسول اللہ، میں اللہ دے نبی کو سنیا ہے. اللہ دے نبی فرمایا علی خیر البشر من ابا فقد کفر، کائنات دے افضل ترین انسان دا نا علی ہے، من ابا فقد کفر، جس انکار کی تو کافر ہے.
پھر اگلا جملہ فرمائیندے ہیں، او لوگو کان کھول کے میں صحابی پیغمبر دی گل سنو، ادبو اولادکم بولایت علی ابن ابی طالب، لوگو اپنی اولاد دی تربیت علی دی محبت کرو۔ اللہ اکبر۔ پیغمبر علیہ الصلوۃ والسلام، جناب ابو ذر صحابہ موجود ہیں، اللہ دے نبی فرمائے کیا میرے صحابہ تانوں پتہ ہے اللہ نے اپنے تک پہنچن واسطے ایک دروازہ بنایا ہے۔ کیا بنایا ہے؟ دروازہ۔ اس دروازے دے ذریعے اس اللہ دی معرفت اور محبت اللہ تک بندہ پہنچ سکتا ہے۔ جناب ابو ذر نے پوچھا، یا رسول اللہ وہ دروازہ کیا ہے؟ اجا تھوڑی دیر نہیں گزری سوال کیتے ہوئے علی ولی داخل ہوئے، اللہ نے فرمایا ھذا باب اللہ الاکبر، اللہ تک پہنچن دا بہت بڑا دروازہ علی ہے۔ اللہ اکبر۔ اللہ نے انہاں ہستیاں نو اپنی معرفت دا ذریعہ بنایا ہے۔ ھذا باب اللہ الاکبر، اللہ تک پہنچن دا بہت بڑا دروازہ۔ او سارے مل کے خلاصہ نتیجہ دیواں، وہ راستہ تلاش کریے۔ وہ راستہ کیا ہے؟ کیڑے راستے تے ٹرنا ہے؟ سورہ دہر ہے۔ اچھا میں دو آیتیں تلاوت کر کے پھر مقدمہ اور التماس دعا۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، هل اتى على الانسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا۔ حاجی صاحب ایک وقت ایسا ہا کہ انسان قابل ذکر بھی نہ تھا۔ پریشان تھی کیوں میرے خیال میں؟ قابل ذکر بھی نہ تھا، پھر اساں خلق کیتے نطفتا نمشاج نبتلی، اساں ایک ایسے قطرے ایسے پانی تو خلق کیتے۔ کیوں خلق کیتے؟ نبتلی، یہ آزمائش واسطے۔ پھر فرمایا ہدیناہ سبیل، اساں دو راستے دکھا چھوڑن۔ توجہ بھائی، اساں اس حضرت انسان نو خلق کیتے، خلق کرن تو بعد دو راستے دکھائیں، ایک ہدایت والا راستہ، ایک ناشکری والا راستہ۔ اگر اس ہدایت والے راستے تے چل سی تو کیا ہو سی؟ کامیاب ہو سی۔ اگر ہدایت والے راستے تے نہ چل سی، نا مراد ہو سی۔ بحمد اللہ، اللہ نے تو اس ہدایت والے راستے تے گامزان رکھا ہوئے۔ اور آیت اللہ تقی باجت ور ہوں، انہاں بڑا عظیم جملہ ہے، وہ فرمیندن اے نہ سمجھا کرو جدہ مجلس حسین ایام اعظم محرم الحرام جدہ امام بارگاہ آلے پاسے ٹردے پے ہو تے کوئی پوچھے کتھا پہ ویندے ہو تو تساں کہ میں کربلا پیا وینا۔ انہاں ہستیاں دی معرفت کتنی محبت عشق، فرمایا دسایا کرو میں کربلا۔ اور جدہ مجلس حسین چاہ کے بیٹھے ہو امام بارگاہ صفِ عادات ہیں، وہ فرمیندے رہندے ہیں اے مقام عرفات تو کم مقام نہیں ہے۔ اللہ اکبر۔ الحمدللہ، اللہ نے اس صراط مستقیم علی، علی تو بعد حسن اور حسن تو بعد سردار کربلا ہیں، اس صراط مستقیم جنہاں راہ دے راہی ہیں اساں۔ لیکن اس راستے تو ٹرن واسطے آزمائشاں اور تکلیفاں آندیاں، مال دیونا پوے تے مال دیویں، اولاد دیونی پوے تے اولاد قربان کر چھوڑیں۔ اللہ تنہوں جزائے خیر عطا کرے۔ تسا گھر وچ سوشل میڈیا دے ذریعے محرم دے چند دی خبر ملی، مدینے والے آدھن اساں محرم دا چند آسمان تے نہ سڑے دے۔ جدہ مدینے چ دیکھو آہو بکا بلند ہویا، پتہ چلدا ہا محرم دا چند نظر آ گئے۔ یقیناً اپنے گھروں میں بھی ایسا ماحول پیدا کرا جاؤ۔ بھی سنا بھائی جان، بھائی انہیں تشریف گن، بس میں زیادہ دیر انتظار نہ کراواں۔ اللہ اکبر۔ اللہ دے نبی دیاں اکھاں بند ہوئی ہیں، دل میری پہلی سطر یاد ہے، اللہ دے نبی دیاں اکھاں بند ہوئی ہیں۔ اجا ترے یا چار دن نین گزرے، محمد دی دروازے تو نہیں دھیرا ویا، شاید کوئی آ کے آکھیا محمد دی دھی تیرے بابے دے ٹرن دے بڑے ارمان ہیں۔ میں نہیں آکھنا میرے ایک تو عبادت واسطے ہر بندہ آئے اس نیت نال،
اللہ انہاں آوازاں تے رحم فرماوے. امام فرمیندے جڑا ساڈی غربت تے بلند ہوندی ہے شام دے ٹائم مخدومہ فرماویا حسنائن تواڈا لگدا ہاں نانا میرا ہا بابا میں تو کو نانے واسطے پرچیندی ہاں تو سو مینو بابے واسطے پرچاؤ. اجا بابے نو روندی ودی ہائی مسلمانہ دروازے نو اگلا چھوڑی زہرا دیاں پسلیاں ترٹیاں دھیاں اجا ماں نو پٹیاں بندیاں ودیا ہیں. اجرکم اللہ یا بابے علی کوفے چ ضرب لگی بابے دی شہادت تو بعد اجڑ کے تریے دھیاں علی دیاں مدینے وطن تے وال لئیاں. مصائب تے جلدی دا جوڑ نہیں میں ربط واسطے 217 سنیندا. اجا بابے علی نو روندیاں ودیا ہیں یا حسن بھرا دا جنازہ واپس آیا ہے. اچھا میں پردے چ جملہ آپ چھوڑے تواڈے کولو پوچھدا مولا حسن مجتبا دا جنازہ کیڑی حالت چ آیا ہے؟ جڈا کوئی غریب ہوئے قبرستان ہے جنازے ایویں مہندن تے واپس ہی نہیں آندن. 70 تیر شرفا لگا ہویا علماء صاحبان مقاتل نے لکھے ہے تے بہناں نو کڈ دیا حاجی صاحبوں ڈھیل لگ گئی ہے. صاحبان مقاتل لکھے وجہ یہ ہے جڑے تیر لگے ہوئے انہاں دیا نوکاں مڑیاں ہوئی ہے. اجرکم اللہ اللہ تعالی جزائے خیر عطا کرے بھائی سبحان اللہ. اجا میرا حسن روندیاں ودیاں ہیں یا حسین دربار چو ولن. میرا دل چاہندا خطبہ سناوا لیکن ٹائم اتنا ہے. دربار چو خالی بھینا انتظار چ دیکھ کے فرمایا نے میں نانے دا شہر چھوڑے نا میرا دل ہا جو نانے دی قبر دا مجاور بن کے راواں. الیا مینو نانے دی امت رہن نہیں دیندی. کوشش کرو کوئی چارہ لاؤ تواڈے کولو جو وطن چھڑویندے ہیں سبب کیا ہے؟ فرمایا یا بیعت انکار بیعت ہے تو شہادت. میری شہادت تو بعد میری شہادت تو بغیر میرے نانے دا دین نہیں بچدا. علیہ فرمایا کوئی چارہ کوئی کوشش. سن سو جملہ ہر جوان آزادار دا اسی سطر تے ٹھڈا سا ضرور نکل سی. سردار کربلا فرمائے اگر بھیرا نہ بچاوے ود دین بچ وے سی. آلیہ فرمائے نہ گھبرا سر تو دے میں چادر میں زینب دے سا. اجرکم اللہ اللہ تعالی جزائے خیر عطا کرے مقدمتن کیونکہ تیاری دے 217 سردار کربلا نے جدا انکار بیعت کیتا سارے نو فرمائے نے گھر ٹر جلو میں نانے دی قبر تے جلدا. آ کے فرمایا نانا میں شہر چھڑے نا تیری امت مینوں رہن نہیں دیندی. اکھ لگی عالم خواب وچ نبی اندر سلطان فرمایا ان اللہ شاہ یرا کا قتیلا حسین تیرے قتل تو بغیر میرا دین نہیں بچدا. پھر فرمایا اتنے تک میرا دین نہ بچسی جب تک زینب ہتھاں چ رسیاں نہ پاوے. سلام ہے بے سلام ہے اجرکم اللہ اللہ تو نجد خیر عطا کرے نانے دی قبر تو اٹھے برا حسن دی قبر صاحبان مقاتل کے مطمئن ہو کے نانے دی قبر تو اٹھے برا دی قبر تے آئے تے مطمئن ہو کے. لیکن جدا اس قبر والے پاسے ٹرے میں نانی چاہوں تو ٹھڈا سا نکل ویسی اس قبر والے پاسے حاجی صاحب ٹرے جس قبر دا علم سوائے حسین دے کسے نو کوئی نہ. اجرکم اللہ ماں ظہر علی قبر والے پاسے ٹرے صاحبان مقاتل لکھے نانے دی قبر تے گئے تے مطمئن ہا بھرا دی قبر تے گئے تے مطمئن ہا. لیکن جدہ ماں علی قبر والے پاسے ٹرے ہن ٹرے نہیں حسین دوڑ بھی ہے. جدہ ماں دی قبر تے آئے کھڑا نہیں آزادار ہن چھڑ بھی ہے. ایویں ستے جیویں چھوٹے بچے سمجھن لے کے دن اما میں مدینہ چھڑے نا. علامہ ذیشان درجہ وادی لکھے عالم رویا فرمایا حسین تو کلا نہ چھوڑے سے تو مدینہ چھوڑے سے ماں بکیا چھوڑے سی. اللہ جان دے شریف سہنے چا دن اہل بیت نبوہ میں وطن چھوڑے دا کون ہے جڑا میرے نال آوے. جوان سب تو پہلے جے لبے کا کہ او میرا مولا سجا دیا دے بابا میں سجا دہا دیرا. اجرکم اللہ اللہ تھوڑی آوازاں تے رام فرماوے حسین آدن سجاد اس سفر چ میں دو جہاد کرنے
ਇੱਕ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾਦ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਜਿਹਾਦ ਆਦੇ ਬਾਬਾ ਦਸਾ ਵੱਡਾ ਜਿਹਾਦ ਕਿਹੜਾ ਤੇ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾਦ ਕਿਹੜਾ ਜੇ ਮਾਤਮ ਕਰਨਾ ਹੈ ਸਰਦਾਰੇ ਕਰਬਲਾ ਆਦਿਨ ਤ੍ਰੈ ਦਿਨ ਦਾ ਪਿਆਸਾ ਹੋਣਾ ਲਾਸ਼ਾਂ ਦਰਿਆ ਦੀ ਕੰਧੀ ਤੇ 13 ਜ਼ਰਬਾਂ ਨਾਲ ਖੁਸ ਵੰਜਣਾ ਸਜਾਦ ਲਾਸ਼ਾਂ ਤੇ ਘੋੜਿਆਂ ਦਾ ਭਜ ਵੰਜਣਾ ਬਾਂਦਾ ਬਾਂਦਾ ਸਜਾਦ ਬੈਠੇ ਤੇ ਜਿਗਰ ਤੇ ਹੱਥ ਰੱਖਿਆ ਆਦੇ ਬਾਬਾ ਮਾਦ ਹਰਾ ਦੀ ਚਾਦਰ ਦਾ ਵਾਸਤੇ ਅਗਰ ਇਹ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾਦ ਅੱਲਾ ਦੇ ਨਾਂ ਤੇ ਨਸਾਵਤ ਵੱਡਾ ਜਿਹਾਦ ਸਰਦਾਰੇ ਕਰਬਲਾ ਦਿਨ ਸ਼ਾਮੇ ਗਰੀਬਾਂ ਦਾ ਲਹਿ ਪਾਉਣਾ ਬਦਮਾਸ਼ਾ ਦਾ ਖੇਮੇ ਚ ਆ ਵੰਜਣਾ ਖੇਮਿਆਂ ਨੂੰ ਅੱਗ ਲੱਗ ਵੰਜਣਾ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਸਰਾਂ ਤੋਂ ਚਾਦਰਾਂ ਦਾ ਲਹਿ ਵੰਜਣਾ ਸਜਾਦ ਮਾਵਾਂ ਦੇ ਹੱਥਾਂ ਚ ਰੱਸੀਆਂ ਦਾ ਆ ਵੰਜਣਾ ਇਹ ਵੱਡਾ ਜਿਹਾਦ ਆਦੇ ਬਾਬਾ ਜਿਵੇਂ ਨਿਭੀ ਮੈਂ ਨਿਭੇਸ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਸਾਰੇ ਸ਼ਾਮਿਲ ਹੋ ਆਖਰੀ ਸਤਰ ਪੈਗੰਬਰ ਦਾ ਹਰਮ ਏ ਜਿਹਦਾ ਨਾਂ ਉਮੇ ਸਲਮ ਏ ਪਤਾ ਚੱਲੇ ਜੋ ਹੁਸੈਨ ਵਤਨ ਛੁੜੇਂਦਾ ਏ ਆਦੇ ਮੈਨੂੰ ਉੱਥਾ ਗਿਣ ਜੁਲੋ ਜਿੱਦਾਂ ਹੁਸੈਨ ਤਿਆਰੀ ਪਿਆ ਕਰੇਂਦਾ ਏ ਉਮੇ ਸਲਮਾ ਆਈਏ ਹੌਸਲੇ ਨਾਲ ਸਤਰ ਸੁਣੇ ਆਦੇ ਹੁਸੈਨ ਕਿਨ ਵਹਿੰਦੇ ਨਾਨੀ ਅੰਮਾ ਮੈਂ ਇਰਾਕ ਵਹਿੰਦਾ ਉਮੇ ਸਲਮਾ ਦੇ ਹੁਸੈਨ ਤੇਰੇ ਨਾਂ ਨੇ ਆਖਿਆ ਸੁਣ ਜੁਮਲਾ ਜਦਾ ਹੁਸੈਨ ਇਰਾਕ ਵੈਸੀ ਵਤ ਵਲਣਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਹੁਸੈਨ ਤੇਰੇ ਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਖਾਕ ਦਿੱਤੀ ਹਾਈ ਫਰਮਾਇਆ ਨੇ ਜਦਾ ਖਾਕ ਖਾਕ ਰਾਵੇ ਸਮਝੇ ਮੇਰਾ ਹੁਸੈਨ ਜ਼ਿੰਦਾ ਏ ਜਦਾ ਖਾਕ ਖੂਨ ਚ ਬਦਲ ਵੰਜੇ ਸਮਝੇ ਹੁਸੈਨ ਮਾਰਾ ਗਈ ਏ ਹੁਸੈਨ ਆਦੇ ਨਾਨੀ ਅੰਮਾ ਮੇਰੇ ਨਾਨੇ ਤੈਨੂੰ ਕਰਬਲਾ ਦੀ ਖਾਕ ਦਿੱਤੀ ਏ ਆਖੇ ਤਾਂ ਮੈਂ ਹੁਸੈਨ ਤੈਨੂੰ ਕਰਬਲਾ ਦਿਖਾਵਾਂ ਹਾਂ ਹੁਸੈਨ ਮੈਨੂੰ ਕਰਬਲਾ ਦਿਖਾ ਦੇ ਕੇ ਜਵਾਨ ਹੁਸੈਨ ਸਰਦਾਰੇ ਕਰਬਲਾ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕੀਤਾ ਏ ਉਮੇ ਸਲਮਾ ਦੇ ਹੁਸੈਨ ਮੈਂ ਦੇਹਦੀ ਪਈਆ ਇੱਕ ਜਵਾਨ ਏ ਜਿਹਦਾ ਹੱਥ ਸੀਨੇ ਤੇ ਇੱਕ ਜ਼ਈਫੇ ਉੱਠਦੇ ਵਤ ਛੱਡ ਜਦਾ ਕੱਲਾ ਮੈਂ ਜਲਦੀ ਪਿਆ ਕਰੇ ਨਾ ਵੀ ਜਦਾ ਕੱਲਾ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਡੀ ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਤੇ ਰਾਹ ਫਰਮਾਵੇ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਜ਼ਾਏ ਖੈਰ ਅਦਾ ਕਰੇ ਹੁਸੈਨ ਮੈਂ ਦੇਹਦੀ ਪਈਆਂ ਕੋਈ ਜਵਾਨ ਦੇ ਜਾਂਦਾ ਹੱਥ ਸੀਨੇ ਤੇ ਕੋਈ ਜ਼ਈਫੇ ਉੱਠਦੇ ਵਤ ਜਾਣ ਵੈਂਦੇ ਆਦੇ ਨਾਨੀ ਅੰਮਾ ਮੇਰਾ ਅਕਬਰ ਲਹਿ ਗਈ ਹੈ ਨਾਨੀ ਅੰਮਾ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਪੱਥਰ ਮਰੇਂਦੇ ਉਮੇ ਸਲਮਾ ਦੇ ਹੁਸੈਨ ਮੈਂ ਹੋਰ ਮੰਜ਼ਰ ਪਈ ਦੇਹਦੀ ਹਾਂ ਇੱਕ ਜਵਾਨ ਏ ਜਿਹੜਾ ਬਗੈਰ ਬਾਜ਼ੂਆਂ ਦੇ ਵਧਾ ਲਾਹਦਾ ਹੈ ਆਦੇ ਨਾਨੀ ਅੰਮਾ ਮੇਰੇ ਪਰਦਿਆਂ ਦਾ ਜ਼ਾਮਿਨ ਰਾਜ਼ੀ ਯਾ ਜ਼ਹਰਾ ਯਾ ਜ਼ਹਰਾ ਸ਼ਾਲਮਾ ਹੁਸੈਨ ਦੀ ਰਾਜ਼ੀ ਹੁਣ ਜੀ ਅਜਰਕੁਮ ਅੱਲਾ ਹੁਸੈਨ ਮੈਂ ਦੇਹਦੀ ਪਈਆਂ ਕੋਈ ਜ਼ਈਫ ਏ ਜਿਹੜਾ ਚੰਦ ਮਹੀਨੇ ਦਾ ਬੱਚਾ ਚਈ ਖੜੇ ਆਦੇ ਨਾਨੀ ਅੰਮਾ ਮੈਂ ਅਸਗਰ ਵਾਸਤੇ ਪਾਣੀ ਮੰਗਿਆ ਏ ਅੱਲਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜਜ਼ਾਏ ਖੈਰ ਅਤਾ ਕਰੇ ਮਿੰਬਰ ਪਿਆ ਛੁੜੇਂਦਾ ਉਮੇ ਸਲਮਾ ਦੇ ਹੁਸੈਨ ਮੈਂ ਦੇਹਦੀ ਪਈਆਂ ਕੋਈ ਜ਼ਈਫ ਏ ਜਿਹਦਾ ਸਰ ਸਜਦੇ ਚ ਕੋਈ ਬੇਹਯਾ ਸਰਬ ਮਰੇਂਦਾ ਏ ਵਤ ਹਟ ਵੈਂਦਾ ਏ ਆਦੇ ਨਾਨੀ ਅੰਮਾ ਮੈਂ ਆਖਰੇ ਸਜਦਾ ਪਿਆ ਦੇਣਾ ਅੱਲਾ ਜਾਣਦੇ ਸ਼ਰੀਫਾ ਉਮੇ ਸਲਮਾ ਇੱਕ ਮੰਜ਼ਰ ਜਿੱਥੇ ਤੇ ਗਸ਼ ਖਾ ਗਈ ਏ ਹੁਸੈਨ ਨਾਨੀ ਦੀਆਂ ਤਲੀਆਂ ਮਲੀਏ ਆਦੇ ਨਾਨੀ ਅੰਮਾ ਕਿਹੜਾ ਮੰਜ਼ਰ ਜਿੱਥੇ ਜੋ ਗਸ਼ ਖਾ ਗਈ ਏ ਆਦੇ ਹੁਸੈਨ ਸਾਰੇ ਮੰਜ਼ਰ ਜਿੱਥੇ ਇਹ ਅਜੀਬ ਮੰਜ਼ਰ ਸੁਣ ਜੁਮਲਾ ਜਿਹੜੇ ਥੋੜੀ ਦੇਰ ਪਹਿਲੇ ਖੇਮੇ ਲੱਗੇ ਹੋਏ ਹੈ ਹੁਸੈਨ ਉਹਨਾਂ ਖੇਮੇ ਚੋ ਧੂੰਆਂ ਪਿਆ ਉੱਠਦਾ ਨਾਨੀ ਅੰਮਾ ਮੇਰੇ ਕਤਲ ਦੇ ਬਾਅਦ ਮੇਰੀਆਂ ਭੈਣਾਂ ਦੇ ਖੇਮੇ ਨੂੰ ਆਗ ਆਦੇ ਹੁਸੈਨ ਮੈਂ ਦੇਹਦੀ ਪਈਆ ਇੱਕ ਪਰਦਾਦਾਰ ਜਿਹੜੀ ਜਲਦੇ ਖੇਮੇ ਚ ਗਈ ਏ ਜਦਾਂ ਗਈ ਤਾਂ ਕੱਲੀ ਜਦਾਂ ਵਾਪਸ ਆਈਏ ਤਾਂ ਬਿਮਾਰ ਚਈ ਵਧੀ ਤੁਰਦੀ ਟਿਬਿਆਲੇ ਪਾਸੇ ਦੇਹਦੀ ਮਖਤਲ ਦੋਈ ਆਦੇ ਹੁਸੈਨ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖਦਾ ਏ ਅਕਬਰ ਚਾਇਆ ਆਦੇ ਮੈਨੂੰ ਦੇਖ ਮੈਂ ਸਜਾਦ ਇਨਾ ਲਿਲਾਹ ਵਾ ਇਨਾ ਇਲੈਹੀ ਰਾਜਿਊਨ